بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بڑی سے بڑی مشکلات کے حل کے لیے یہ چار کلمات پڑھنا مت بھولو۔ نمبر ون، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ نمبر دو، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ نمبر تین ہے، استغفر اللہ واتوب الیہ، استغفر اللہ واتوب الیہ۔ نمبر چار ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کے اس بابرکت مہینے میں ہم سب کی تمام پریشانیاں، تکلیفیں اور دکھوں کو اپنی رحمت سے دور کریں۔ آمین انشاءاللہ۔